چیئر پرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو کا کہنا ہے کہ نکاح خواند شناختی کارڈ دیکھنے کا پابند ہوگا. خلاف ورزی کی صورت میں والدین، سرپرست اور نکاح خواہ کے خلاف کارروائی کی جائے گی. کم عمر کی شادی کے بل کے لیے خصوصی کمیٹی قائم کر دی گئی ہے، جس کے لیے اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان خصوصی کمیٹی تشکیل دیں گی. ہوم ڈپارٹمنٹ، لا ڈپارٹمنٹ، چائلڈ پروٹیکشن بیورو، ارکان اسمبلی بھی شامل ہوں گی. کمیٹی کی منظوری کے بعد بل کابینہ میں جائے گا اور پھر کابینہ کی منظوری کے بعد بل پنجاب اسمبلی سے منظور کرایا جائے گا.